اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی کے اجلاس میں آج سے بحث کا آغاز ہو گیا ہے۔ دنیا بھر کے اہم مسائل پر لیڈرز اپنا موقف پیش کریں گے اور ایک دوسرے پر تنقید بھی کی جائے گی۔ اقوام متحدہ میں وائس آف امریکہ کی نمائندہ مارگریٹ بشیر کے پاس اس وقت ہم چلیں گے اور جانیں گے کہ آئندہ 6 روز میں کن اہم معاملات پر غور کیا جائے گا۔ مارگریٹ، تھینک یو فار جوائننگ اس فرام دا یونائیٹڈ نیشنز ہیڈ کوارٹرز ان نیو یارک۔ لیٹ اس نو واٹ از سورٹ آف دا اوور آرچنگ تھیم، واٹ آر دا میجر ایشوز دیٹ وی کین ایکسپیکٹ ٹو ہیئر ورلڈ لیڈرز ٹاک اباؤٹ؟ I think the headlines will be about North Korea and Iran, specifically nuclear issues. On North Korea, things have improved a lot between the United States and North Korea since President Trump's famous speech last year here at the assembly. All right. And what about issues like Rohingyas and Syria? What about those? For Syria, there's no real headline-grabbing meeting that we're going to see here, but there's going to be a lot of sideline meetings. The Astana guarantors, Turkey, Russia, and Iran, their foreign ministers will meet this week, so there will be some sideline meetings. And on the Rohingya, the United States announced yesterday at a meeting that they're nearly doubling aid to them, to the Rohingya issue. They're going to be sending $156 million to Bangladesh. All right. As part of a larger aid package of $185 million. All right. So جہاں تک اہم ایشوز کی بات ہے تو ایران اور شمالی کوریا دونوں کے بارے میں بات چیت متوقع ہے، اور خاص طور پہ شمالی کوریا کے حوالے سے، کیونکہ وہ ایک بڑا ایشو ہے، اس کے جوہری ہتھیار ایک بڑا ایشو ہے۔ اور پچھلے سال جب صدر ٹرمپ نے یونائیٹڈ نیشنز کے اسٹیج پہ پہلی بار قدم رکھا تھا تو بہت سخت تنقید کی تھی شمالی کوریا کے صدر پر، ان کو راکٹ مین کہا تھا۔ اس وقت سے اب تک حالات میں تبدیلی آئی ہے، تو یہ ایک ایشو ہوگا جس پر ڈسکشن ہوگی۔ جہاں تک شام کی صورتحال کی بات ہے تو مارگریٹ کا کہنا ہے کہ بڑے لیول پہ تو اس پہ بہت زیادہ بات چیت کی توقع نہیں، لیکن سائڈ لائنس پہ میٹنگز ہوں گی، خاص طور پہ ترکی، روس اور ایران کے وزراء خارجہ کی اس سلسلے میں میٹنگ ہوگی۔ اور جہاں تک روہنگیا بحران کا تعلق ہے تو امریکہ نے کل اعلان کیا کہ وہ بنگلہ دیش کے لیے اپنا ایڈ جو ہے اس کو ڈبل کر رہا ہے، $156 million بنگلہ دیش کو دیے جا رہے ہیں تاکہ وہاں پہ جو روہنگیا پناہ گزین موجود ہیں ان کی مدد کی جا سکے۔ مارگریٹ، دیز آر سم میجر پولیٹیکل ایشوز، میجر کرائسیز، واٹ اباؤٹ سم نان پولیٹیکل ایشوز دیٹ ہیو دا پوٹینشیل آف برنگنگ لیڈرز اینڈ پیپل ٹوگیدر؟ Sure, there's a lot this week on climate change. New York City has a big climate change week. This is the 10th anniversary of it, and they do it in partnership with the United Nations. So there have been a lot of climate change events around the city, and on Wednesday, French President Emmanuel Macron will host the One Planet Summit, which is trying to accelerate the goals of the Paris climate deal and try and involve private and public partnerships to do that. All right, so ماحول جو ہے وہ ایک ایسا موضوع ہے جس کے بارے میں بات ہوگی، غیر سیاسی موضوع ماحولیاتی تبدیلی کے بارے میں، اور نیو یارک سٹی جو ہے وہ خود ایک کلائمیٹ چینج ویک مناتا ہے اقوام متحدہ کے ساتھ مل کر۔ اسی سلسلے میں شہر بھر میں سرگرمیاں ہوں گی، اور بدھ کے روز فرانس کے صدر ایک جو ایونٹ ہے اس کو ہیڈ لائن کریں گے، اور خاص طور پہ اس کا مقصد یہ ہوگا کہ جو پیرس کلائمیٹ چینج معاہدہ کیا گیا تھا اس کو آگے بڑھایا جائے، اس میں پرائیویٹ پارٹنرشپ لی جائے۔ اور یہاں یہ بھی آپ کو بتاتے چلیں کہ پیرس کلائمیٹ چینج کا حصہ امریکہ نہیں ہے، صدر ٹرمپ نے امریکہ کو اس معاہدے سے بھی نکال لیا تھا۔ مارگریٹ بشیر، تھینک یو ویری مچ فار گیونگ اس دس اوور ویو آف وٹ وی کین ایکسپیکٹ فرام دا یو این جی اے 73rd اسمبلی۔ تھینک یو فار یور ٹائم۔